بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، 20 لاکھ نیکیوں کا ثواب، جو بھی شخص یہ کلمہ پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو 20 لاکھ نیکیوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بھی شخص یہ کلمہ پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے 20 لاکھ نیکیوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ دوستو، کوشش کریں اس کو کسی بھی وقت ایک مرتبہ اگر آپ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا ثواب 20 لاکھ نیکیاں عطا فرمائے گا۔ دوستو، میرے ساتھ یہ پیارے سے کلمات ضرور پڑھ لیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لا شریک له احدا صمدا لم یلد ولم یولد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ پیارے دوستو، اس کو سوتے وقت، صبح کے وقت، دن میں کسی بھی وقت اس کو پڑھیں گے، جو بھی شخص ایک مرتبہ پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو 20 لاکھ نیکیوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ دوستو، خود بھی پڑھیں اور دوستوں کے اندر یہ شعر بھی ضرور کریں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لا شریک له احدا صمدا لم یلد ولم یولد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ پیارے سے کلمات کثرت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، آپ سب سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔